इंशाअल्लाह ताला 3 तारीख को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंट्री इलेक्शन होंगे। इस मरतबा इंशाअल्लाह ताला चेयरमैनशिप के लिए हमारे कैंडिडेट अली ज़फ़र साहब होंगे। एक बहुत अहम आज बहुत ही अहम एक इंफॉर्मेशन आपको देना चाहता हूं जो इमरान खान साहब ने कहा है। कोई जनाजा पढ़ने जाएंगे, अवाम इनको वज़ीर आज़म का ओहदा नहीं देंगे, अवाम उनको इंशाअल्लाह ताला चोर आज़म का खिताब देंगे। अदालत के हुक्म के बावजूद उनको अंदर जाके मुशावरत करने का मौका नहीं दिया गया। आपको पता है कि आजकल असेंबलीज़ में MNAs MPAs ने जाना है और वहाँ हुकूमत साजी की बात भी होनी है, वहाँ स्पीकर और जो बाकी ओहदे हैं उनके ऊपर भी बातचीत होनी है। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि जो फाउंडिंग चेयरमैन है PTI के, उनके साथ जो पॉलिटिकल लीडरशिप है मुख्तलिफ़ जगहों से आई हुई, उनसे मुलाकात हो। उसके बगैर ये जमहूरियत और ये पार्लियामेंट्री प्रोसेस नहीं चलेगा। एक बहुत अहम आज बहुत ही अहम एक इंफॉर्मेशन आपको देना चाहता हूं जो इमरान खान साहब ने कहा है। उनकी तरफ से आज एक ख़त जारी होगा और वो ख़त जो है वो IMF को जारी किया जाएगा। IMF और यूरोपियन यूनियन और बाकी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका एक अपना मैंडेट है, अपना एक चार्टर है और वो चार्टर ये कहता है कि मुल्क में उसी वक्त वो काम करने की इजाज़त देंगे, उसी वक्त लोन देंगे। उसकी कंडीशन ये है कि मुल्क में गुड गवर्नेंस हो, और गुड गवर्नेंस तब भी होती है, गुड गवर्नेंस की जो शिक है वो ये है, सबसे अहम शिक, कि मुल्क में जमहूरियत हो। जिस मुल्क में जमहूरियत नहीं है वहाँ जो बैनुल अक़वामी जो इस तरह के इदारे हैं वो काम करना नापसंद करते हैं, ना उनको काम करना चाहिए। और जमहूरियत का सबसे बड़ा सुतून फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। लेकिन पूरी दुनिया ने देखा, पूरी दुनिया ने विटनेस किया कि जो लोगों का मैंडेट था, जो लोगों का वोट था, वो रात के अंधेरे में चोरी हुआ। प्री पोल रिगिंग जो है उसको तो छोड़ दें, पोस्ट पोल रिगिंग जो रात को हुई, जिसमें जीते हुए कैंडिडेट्स हमारे जो थे उनको हराया गया, PTI के कैंडिडेट्स को, और जो हारे हुए थे, बुरी तरह हारे हुए थे, उनको जिताया गया। तो ये जो चोरी था मैंडेट, उसमें जमहूरियत नहीं चल सकती। और अगर इलेक्शंस फ्री एंड फेयर नहीं हुए तो किसी भी अदारा जो है वो अगर अवाम के हक को जहाँ देखता है कि वाकई चोरी हुई है, वहाँ वो लोन उस मुल्क को नहीं दे सकता, क्योंकि वो लोन जो है जो कर्जा देगा वो अवाम पे और उसका बोझ होगा। और ऐसी हुकूमत जिसके पीछे अवाम का एतमाद ना हो, वो उस लोन को वापस करने में, मुल्क की तरक्की में, मुल्क की जो क्राइसिस हैं इतने सारे, उनको हल करने में वो नाकाम रहेगी। इसलिए हमारा जो खत जाएगा इमरान खान साहब की तरफ से IMF को, उसमें हम वाज़ेह तौर पे ये कहेंगे कि अगर IMF ने कोई बातचीत करनी है तो पहले वो ये कंडीशन ये वाज़ेह कर दे कि ये जो रिगिंग हुई है जितने हलकों में, उन हलकों के ऊपर ऑडिट हो। एक ऑडिट टीम बैठे, इंडिपेंडेंट आज़ाद ऑडिट टीम, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नहीं, एक आज़ाद इंडिपेंडेंट ऑडिट टीम जो कि अगर तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की सरबराही के तहत बनाई जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन उसमें जुडिशरी का ज़रूर इन्वॉल्वमेंट हो, और वो ऑडिट के बाद वो फैसला करे कि जहाँ जहाँ धांधली हुई है वहाँ वहाँ जो कैंडिडेट जीते हैं उनका नोटिफिकेशन करे। उसके बाद IMF आगे कोई बातचीत करे हुकूमत से, क्योंकि उसके बगैर अगर ये ऑडिट नहीं होता, ये जो धांधली है इसको ख़त्म नहीं किया जाता, तो फिर किसी किस्म का जो स्टेप होगा लोन देने का IMF का, वो पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह होगा। दूसरी जो बड़ी अहम बात थी वो ये थी कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो केसेस किए गए हैं, उन्होंने आज मुझे कहा है कि मैं पैगाम दूँ कौम को कि उनकी जो वाइफ हैं बुशरा खान, मिसेस बुशरा खान,
ان کے خلاف جو کیسز بنائے گئے ہیں اور جو سزا دی گئی ہے وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کو ہیومیلیٹ کرنے کے لیے دی گئی ہے. اور اب حال یہ ہے کہ ان کو ایک بنی گالہ میں بند کر دیا گیا ہے جہاں اطلاع یہ آ رہی ہے کہ ان کی جان کو بھی خطرہ ہے اور ان کو پچھلے 2 مہینے سے ملنے کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی. عدالت میں کیس بھی فائل کیا گیا ہے کہ ان کو شفٹ کیا جائے, ڈیالہ جیل واپس شفٹ کیا جائے تاکہ کم از کم جو ایک ملاقات ہے ہفتے میں, جو ایک جو قانونی ملاقات ہے جو ایک ہفتے میں ہونی ایک رولز کے مطابق ہوتی ہے میاں بیوی میں, وہ بھی نہیں ہو پا رہی تاکہ وہ ہو سکے, لیکن وہ کیس بھی ڈیلیڈ ہے. تو ہمیں انسٹرکشنز دی گئی ہیں وکلا کی ٹیم کو کہ آپ فائل کریں کل کیس اور ان کو ملنے کی اجازت دی جائے, اور اس کے علاوہ جو ان کو جان کا خطرہ ہے اس کے اوپر بھی انویسٹیگیشن کی جائے. اس کے علاوہ اگر باقی باتیں میرے کولیگ غور صاحب کرتے ہیں. نہیں, ہمیں تو ملنے آج نہیں دیا گیا. آنے کے لیے خان صاحب کے پاس آئے تھے, بٹ آج خان صاحب سے ملاقات کی اجازت نہیں ملی. جس طرح لیڈر صاحبان کو نہیں دی, تو یہ ہمیں کہا گیا کہ 6 بندوں کی اجازت دی, جو 6 آلریڈی جا چکے ہیں تو وہ باقی لوگ نہیں جا سکتے. اینی وے ہماری کوشش تو یہی ہے کہ یہ دوریاں ختم ہو, ہم آگے کی طرف بڑھیں, لیکن ہر مرتبہ رکاوٹ کھڑی کی جائے گی تو معاملات آگے کیسے بڑھیں گے اور کس طریقے سے بہتر ہو. ہونا تو یہ چاہیے کہ عوام کے فیصلے کے آنے کے بعد سارے عدالتی فیصلے سبڈو ہو گئے. وہ ساری عدالتی فیصلے لوگوں نے دیکھے تھے کہ وہ جس تیزی کے ساتھ دیے گئے تھے, جس عجلت کے ساتھ حق ریفیوز کر کے دیے گئے تھے, اس لیے ساری دنیا نے دیکھا ہے کہ اس وقت خان صاحب کا اڈیالہ جیل میں ہونا یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. یہ فقط ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے کہ آپ نے خان صاحب کو پولیٹیکل بنیادوں پہ جیل میں رکھا ہوا ہے, لیکن آج کی ریفیوزل بھی اسی کی کڑی ہے. لیکن اینی وے اس کے باوجود انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹ کا حصہ بنے گی, پارلیمنٹ میں انشاءاللہ اپنا رول پلے کرے گی. پارلیمنٹری پالیٹکس کو آگے بڑھاتے ہوئے جو لوگ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے, جن کے پاس کوئی حق نہیں ہے, عوام نے ان کو حق حکمرانی نہیں دیا کہ وہ ان کے حکمران بنے, وہ لوگ غاصب کے طور پر اپنی کرسیوں پہ بیٹھیں گے. اور یہ لوگ غاصب کے طور پہ لوگ جانیں گے کہ ان کرسیوں پہ غاصب بن کے بیٹھے ہیں. یہ پہلی مرتبہ ہے کہ وہ لوگ ان کرسیوں پہ بیٹھیں گے جن کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں ہے. یہ اپنے آپ کو دیکھنا چاہے تو کسی بھی بازار میں جائے, اتوار بازار میں جائے, کسی جمعہ پڑھنے جائے, اور یہ اگر کوئی جنازہ پڑھنے جائیں گے, عوام ان کو وزیر اعظم کا عہدہ نہیں دیں گے, عوام ان کو انشاءاللہ تعالیٰ چور اعظم کا خطاب دیں گے. اور انشاءاللہ عوام یہ چور اعظم کو سے حساب پھر بھی لیں گے. پی ٹی آئی پارلیمان کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہوئے ہم انشاءاللہ تعالیٰ پارلیمانی سیاست میں رول پلے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کے لیے کون ہوگا؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں آپ نے کہا کہ ہم نے نہیں جمع کر لیے تھے, ہم جمع کرتے رہے, لیکن 2-3 نام بیچ میں سے رہ گئے تھے, وہ ضروری نہیں تھے اس پرپس کے لیے ہیں, تو ہم نے نامینیٹ کر دیا تھا اور سبمٹ کر رہے تھے. لیکن آخری وقت میں 1-2 نام ہم نے رکھ لیتے اپنے پارٹی کو پارلیمنٹری لیول پہ بھی ریپرزینٹ کرنے کے لیے, کہ ہم اس لیے رکھیں گے تاکہ ہم اپنی پارٹی کا وہ تشخص پھر بھی کنٹینیو کریں گے. انشاءاللہ تعالیٰ 3 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمنٹری الیکشن ہوں گے. اس مرتبہ انشاءاللہ تعالیٰ چیئرمین شپ کے لیے ہمارے کینڈیڈیٹ علی ظفر صاحب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور عمر ایوب صاحب ہمارے سیکرٹری جنرل کے لیے کینڈیڈیٹ ہوں گے. یہ خان صاحب کا فیصلہ ہے, ہم باقی سارے پارلیمنٹری رول پلے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ, اور علی صاحب کو کامیاب اور کروائیں. اس سے صاحب جو ابھی آپ نے نام لیے یا ہم نے دیکھا جو وزیر اعظم نامزد ہو رہے ہیں, وزیر اعلیٰ کے پی کے ہو گئے, پنجاب ہو گئے, اس میں کسی بھی جگہ آپ کا نام نہیں. آپ بڑے مشکل حالات کے ساتھی رہے, کیا یہ جو خبریں درست ہیں کہ آپ کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے؟ نہیں نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. پارلیمنٹری پالیٹکس بڑی ایک اپنے اسٹیج کی ہے. عمر ایوب صاحب بڑے بہترین ہیں. جب خان صاحب نے فیصلہ کر لیا تھا تو 2-3 فیصلے ایون الیکشن کے پہلے وقت سے خان صاحب نے کر لیے تھے. اس کے تناظر میں ہم نے اپنے کینڈیڈیٹس کو پہلے بھی کہہ دیا تھا کہ آپ 2 سیٹوں پہ انتخاب نہ لڑے, ایک پہ کریں, کیونکہ یہ فیصلے پہلے ہو چکے تھے. عمر ایوب صاحب کا بہت بڑا 20 سال کا پارلیمنٹری ایکسپیرینس ہے, تو اسی لیے ان کو لایا گیا تھا. اور جمہوریت اسی کو کہتے ہیں کہ دیکھو نا, یو ڈونٹ کیپ آل جو ہے نا پوسٹ وہ اپنے پاس نہیں رکھتے.
اور آئندہ کے لیے ہم نے جو انشاءاللہ تعالیٰ پارلیمنٹری پارٹی کے اپنے رول ہوں گے اور پولیٹیکل پوزیشن ہے، اگر خان صاحب اللہ کرے جلد سے جلد باہر آ جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر پراپر الیکشن دوبارہ کروائیں گے، اور پھر سارے جو پولیٹیکل آفیسز ہیں وہ انشاءاللہ وہ ان لوگوں کے پاس ہوں گے جو ان الیکٹڈ ہوں گے.